गाने गाने लिखे हो आने वाले दा नाम की जो ते गाने गाने ते और लगी कितने मिनट वाला Thank you.
Yeah.
جو جانتے تھے کہ علی کہاں بیٹھے تھے، یہ تو ان کے ذہن میں دوسروں کے ذہن میں یہ خلل تھا کہ علی یہاں بیٹھے تھے، علی وہاں بیٹھے تھے، علی وہاں بیٹھے تھے، جو اہل ہیں وہ جانتے تھے کہ علی کہاں بیٹھے تھے.